ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو۔ مانگ لو مانگ لو، بہت بڑی دعا ہے، اسے کوئی کم دعا نہ سمجھنا، بہت بڑی دعا ہے۔ مسجد جاتے ہو؟ مسجد الحمدللہ، کئی ایسے ہوں گے جو جمعہ جمعہ جاتے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کو پانچ وقت نصیب فرمائے، نماز نہیں تو کچھ بھی نہیں، یاد رکھنا۔ یہ نعت خوانی بھی اس وقت کام آئے گی جب نماز ہی ہوگی، نماز نہیں پڑھنی، نعت خوانی کرنی ہے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، یاد رکھنا۔ نماز پڑھ کر نعت خوانی کرنا، جب مسجد جاتے ہو تو کیا ہوتا ہے؟ کیا مسجد جاتے ہو تو گالی دیتے ہو؟ تصور کرتے ہو گالی کا؟ کیا مسجد میں پہنچ کر تصور کرتے ہو کوئی گناہ کا؟ مسجد جا کر کوئی بےہودہ حرکت کا سوچتے ہو؟ ارے اپنے اس تانگڑیاں والا میں رہ کر تانگلے والی کی چھوٹی مسجد میں جا کر تمہارا حالت یہ ہو جاتی ہے، تمہارا عالم یہ ہو جاتا ہے کہ تم گناہ تو دور کی بات تصور بھی نہیں۔ تو جب مدینے میں پہنچو گے، تو جب محبوب کی مسجد میں ہوگے تو وہاں گناہ کا تصور ہے؟ کیا آپ سوچ سکتے ہو گناہ ہوگا؟ کیا خیال آئے گا؟ نہیں نا۔ تو بس یہ دعا کر لو کہ ہر وقت تصور مدینے تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، ہر وقت تصور ویسے کرنی ہو، سرکار ویسے کرنی ہو۔ محبوب کو بے دیکھے ہوئے لوٹ رہے ہیں، اس شاخ میں کیا رنگ ویسے کرنی گئے سر کا بن جاؤں مدینے کا مسافر، بن جاؤں مدینے کا مسافر، جبینے سجدے لوٹا کر ان کے کوچے میں، قدر اپنا چمکائیں گے جا کر ان کے کوچے میں، کبھی غم گنبد خضرا کو دیکھیں گے کبھی خود کو، کبھی غم گنبد خضرا کو دیکھیں گے کبھی خود کو، نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے میں، انہیں غم دل کی دل میں، انہیں غم دل کی دل میں۔
حال دل اپنا سنائیں گے انہیں ہم دل کی دل میں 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 حال دل اپنا سنائیں گے زمانے کی نگاہوں سے بچا کر ان کے کوچے میں اب ہمارا جی نہیں لگتا ہمیں باد سبا لے جاؤ کر ان کے کوچے میں اے جا مدینے کا مسافر مدینے کی جانب چلے مدینے کا مجھ کو بلاوا ملا تم چلو نا چلو میں چلا قافلے والوں سنو یاد آئے تو میرا سلام عرض کرنا روتے روتے ہو سکے تو بار بار پہنچنا در پر یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں کے منزل قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا کا سلام لیجئے غلام آیا یہ کہنا کا وقت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا بس ایک ہی رٹ لگائے جا رہے ہیں اے کاش بن جا بشر پر میں اگر جاؤں تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ ہستی سے گزر جاؤں نہ جاتے آخرت کا اس قدر سامان کر جاؤں کہ طیبہ جا کے ایک سجدہ کروں سجدے میں مر جاؤں کبھی کبھی روزے سے ممبر تک کبھی ممبر سے روزے تک ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ کبھی روزے سے ممبر تک کبھی ممبر سے روزے تک کبھی روزے سے ممبر تک کبھی ممبر سے روزے تک ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ اسی حالت میں مر جاؤ اسی حالت میں مر جاؤ اسی حالت میں مر جاؤ اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے کہ قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو قدموں آرزو ہے یہی اور عاشق زار کی آبرو ہے یہی کہ موت کے وقت سر ان کے قدموں میں ہو دین موتی رہے دم نکلتا رہے Yeah.
گدا ہوں آقا کا گدا ہوں. بڑی مشکل بات کہہ دی, بڑی آسان سمجھتے نا آقا کا گدا ہونا, حضور کا گدا ہونا بڑا آسان سمجھتے, کہنا آسان ہے آقا کا گدا. غلام ہوں, غلام ہوں, حضور کا غلام ہوں, بڑے کہتے ہیں. بات سننا, جو آقا کا گدا ہوتا ہے نا وہ نمازی ہوتا ہے, جو آقا کا گدا ہوتا ہے وہ ان کی سنتوں پر عامل بھی ہوتا ہے, سنتوں کا عامل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آقا کا گدا بنائے, اور یہ آقا کے گدا کی ہی شان ہے جو اس طرح بات کرتا. ہر کوئی ایسی بات نہیں کرتا, یہ صرف آقا کے گدا کو ہی زیب دیتی ہے. انداز دیکھو, آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے, یہ انداز دیکھا ہے, یہ آقا کے غلام کو ہی جچتا ہے, یہ نماز چھوڑنے والے کو نہیں جچتا, یہ سنتوں سے دور ہونے والے کو یہ بات نہیں جچتی. یہ وہی کہہ سکتا ہے جو نمازی بھی ہے, سنتوں پر عمل کرنے والا بھی ہے, اور دل و جان سے حضور پر قربان ہے. وہ کہتا ہے کہ آقا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے, وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو, بولو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی, او اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو, پر گرمی میں آئے ہائے کیا حد ہوگی, نفسی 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 نفسی, ہر کوئی یہی کہے گا. ایسے میں اسی کیفیت میں اسی عالم میں اس کی اسی مشکل گھڑی میں ایک رکا ملے, اور رکا ملے دستے شہ بتہا سے, اور اس رکے میں لکھا ہو یہ فلاں بندہ ہمارا, ایسی مشکل گھڑی میں رکا ملے دستے شہ بتہا سے ملے جس میں لکھا ہو کہ یہ فلاں فلاں بندہ ہمارا ہے, قسم سے کہو جنت کا ٹکٹ ہے کہ نہیں. بے شک بے شک, کس کی مجال ہے روک کے پھر جنت سے, کوئی روک سکتا ہے؟ جسے حضور لکھ کے دیتے یہ بندہ ہمارا ہے, جاؤ یہ ٹکٹ دکھاؤ جنت میں, کوئی روک سکتا ہے؟ اتار ہمارا سر نشر سے کاش دستے شگے بتہا سے یہی چٹھی ملی ہو, ہر بار تصور میں مدینے کی گلی ہو. اے یا محمد
سی